हवेली का सहन मेहमानों से खचाखच भरा हुआ था और ढोलक की थाप पर गाती लड़कियों के कह के फिजा में इर्ताश पैदा कर रहे थे। मगर बरामदे के सबसे आखिरी कोने वाले कमरे में एमन अपने कानों पर मजबूती से हाथ धरे लैपटॉप की रोशनी में गुम थी। एमन, ओ एमन, यार ये जोड़ा तो देखो, कितना शानदार काम है इस पर। ये तुम पहन रही हो या मैं पहन लूं? सारा ने कमरे का दरवाजा किसी तूफान की तरह खोला और अपनी चहकती आवाज से कमरे का सुकून गारिद कर दिया। जो मर्जी करो सारा, बस अभी मेरा सर न खाओ। तो मैं अंदाजा भी है, कल मेरा मीर ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज में मेरा इंटरव्यू है। ये मेरे लिए जिंदगी और मौत का सवाल है। एमा ने नजरें स्क्रीन से हटाए बगैर झुंझलाकर जवाब दिया, तोबा एम, मीर ग्रुप वाले क्या इंसानों को कच्चा चबा जाते हैं? सारा ने सोफे पर ढेर होते हुए से पूछा, चबा जाए या निगल ले, मुझे परवाह नहीं। मुझे इस जॉब हर हाल में चाहिए। सारा, मुझे अपनी पहचान बनानी है और अपनी जिंदगी के फैसले खुद करने हैं। मुझे खुद मुख्तार बनना है। अच्छा बाबा, लगी रहो तो अपने इस लैपटॉप के साथ। मैं जा रही हूँ हल्दी और उपटन की रस्म की तैयारी करने। सारा ने नाक चढ़ाई और पैर पटकती कमरे से बाहर निकल गई। एमन ने एक लंबी सांस ली। इसकी नजर बैटरी के निशान पर पड़ी जो सुर्ख होकर आखिरी सांसें ले रहा था। सिर्फ 10%? या अल्लाह, अभी तो बहुत तैयारी बाकी है। इसे जल्दी से चार्जर प्लग में लगाया। चलो 2 घंटे में ये फिल हो जाएगा, तब तक मैं भी बाहर जाकर तैयार हो जाती हूँ। वो मुतमईन होकर कमरे से बाहर निकल गई। 2 घंटे गुजरे तो वो हामती कामती वापस आई ताकि अपनी बकिया तैयारी मुकम्मल कर सके। मगर जैसे इसकी नजर मेज पर पड़ी, इसका पारा 7वें आसमान पर पहुंच गया। चार्जिंग पोर्ट में इसका चार्जर नहीं बल्कि एक और चमकता हुआ लैपटॉप लगा हुआ था, जबकि इसका अपना चार्जर बेदर्दी से निकाल कर टेबल पर फेंक दिया गया था। किस गधे ने मेरा लैपटॉप का चार्जर उतारा है? किसकी शामत आई है? हिम्मत है तो मेरे सामने आए। एमन का गुस्सा कमरे की दीवारों से टकराता हुआ हवेली में गूंज उठा था। इसके चेहरे की सुर्खी बता रही थी कि वो इस वक्त किसी को भी कच्चा चबाने के लिए तैयार है। वो भी अपना गुस्सा लफ्जों में ढाल रही थी कि एक तवील कामत और संजीदा सूरत वाला नौजवान बालों में उंगलियां फेरता हुआ इत्मीनान से कमरे में दाखिल हुआ। आई एम सॉरी, मेरा लैपटॉप बिल्कुल डेड हो रहा था और मुझे एक इंतहाई जरूरी फाइल मेल करनी थी, इसलिए मैंने आपका चार्जर हटाकर अपना लगा लिया। ओ मिस्टर, ये हरकत तुमने की है? तुम्हें अंदाजा भी है कि तुमने क्या किया है? मेरी कल के इंटरव्यू की पूरी तैयारी का सत्यानाश कर दिया तुमने। एमन ने इसके बाद काटते हुए उंगली उठाकर इसे खबरदार किया। देखें, किस मैंने माजरत की है ना, बस 5 मिनट की बात थी। शामिर ने इसकी बदतमीजी पर अपनी भवें सुकेरी। बस बस, ज्यादा सफाइयां पेश करने की जरूरत नहीं है। यूनानी बंदर, अगर तुम यहाँ मेहमान ना होते तो मैं अभी तुम्हारा सर फाड़ देती। तमीज नाम की कोई चीज छूकर भी नहीं गुजरे तुम जैसे मगरूर लोगों को। एमन ने झुककर अपना चार्जर फर्श से उठाया और ऐसे किसी कीमती मता की तरह झाड़ने लगी। माफ कीजिएगा यूनानी बंदर, आपके अल्फाज की चॉइस काफी अजीब है और यहाँ हर काबिज होने से पहले शायद आप भूल रही हैं कि आप भी यहाँ पर मेहमान ही हैं। शामिर ने अबरू उचकाकर इसे जताया। कल अगर मैं इंटरव्यू में फेल हुई तो इसके जिम्मेदार सिर्फ तुम और तुम्हारा ये बदसूरत लैपटॉप होगा। एमा ने गुस्से से पेट पटका। बदसूरत? आपको पता भी है ये लेटेस्ट मॉडल है, और रहा यूनानी बंदर का खिताब, तो आपके नॉलेज में इजाफा कर दूं कि ऐसी कोई नस्ल नहीं पाई जाती। शामिर के लबों पर तमस्खराना मुस्कुराहट उभरी जो एमन के तन बदन में आग लगा गई। तुम्हारी ये ठोड़ी देखकर लगता है कि तुम यूनान के जंगलों से भाग कर आए। अब दफा हो जाओ यहाँ से, इससे पहले कि मैं अपना जूता उठा लूं। एमन ने अपना जूता फर्श पर जोर से चटकाया। शामिर इसे गहरी नजर से देखता हुआ खामोशी से अपने लैपटॉप उठाकर बाहर निकल गया। एमन पीछे खड़ी अभी तक इसे कोस रही थी, जबकि हवेली की फिजा में शादी के नगमे अभी भी गूंज रहे थे। वो अपना
لیپ ٹاپ دوبارہ چارجنگ پہ لگا کر حویلی کے دوسرے کمرے کی طرف بڑھ گئی اور مسلح بچھا کر نماز پڑھنے لگی۔ اس کی آنکھوں میں سے بہنے والے آنسو مسئلے کے ریشمی دھاگوں کو بھگو رہے تھے۔ وہ اپنے دونوں ہاتھ پھیلائے مالک حقیقی کے سامنے اپنی ننھی ننھی خواہشات رکھ رہی تھی۔ یا اللہ، تو سب جانتا ہے نا کہ میں بس اپنے پیروں پر کھڑی ہونا چاہتی ہوں۔ مجھے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا اچھا نہیں لگتا۔ مجھے وہ برانڈڈ بیگ بھی لینا ہے اور ان چھوٹے بچوں کے لیے ڈھیروں کھلونے لانے ہیں جو ہر عید پر نئی چیزوں کی حسرت لیے پھرتے ہیں۔ میرے لیے یہ نوکری صرف ایک جاب نہیں بلکہ میرا مان ہے۔ تو میرا بھرم رکھ لینا اللہ میاں۔ ایمن ابھی دعاؤں میں مصروف ہی تھی کہ اچانک ایان نے کمرے میں قدم رکھا اور اسے اس حالت میں دیکھ کر زبردستی اپنی ہنسی دبائی۔ واہ بھائی واہ، کیا بات ہے! کہیں ہماری ایمن بی بی کو کسی سے عشق تو نہیں ہو گیا جو اس طرح آنسو بہائے جا رہے ہیں؟ ایان نے تکیہ بیڈ پر اچھالتے ہوئے شرارتی لہجے میں پوچھا۔ ایمن نے جلدی سے آنسو پوچھے اور مسئلے سے اٹھ کر ایان کے بالکل قریب آئی۔ ایان پلیز مذاق مت کرو، کل میری زندگی کا سب سے بڑا دن ہے۔ میرا جاب کے لیے انٹرویو اور مجھے ہر حال میں وقت پر پہنچنا ہے۔ دیکھو ایان، تم میرے سب سے پیارے کزن ہو نا، پلیز مجھے کل صبح 8 بجے میر گروپ آف انڈسٹریز چھوڑ دینا، تمہاری بہت بڑی مہربانی ہوگی۔ میں خود نہیں جا سکتی۔ ایان نے تھوڑی دیر سوچا اور پھر لاپرواہی سے کندھے اچکائے۔ چلو ٹھیک ہے، اٹھا دینا مجھے، میں چھوڑ دوں گا اور اب سو جاؤ، ورنہ انٹرویو میں یہ سوجی ہوئی آنکھیں لے کر جاؤ گی۔ ایمن نے ایک اطمینان کی سانس لی اور گھڑی پر نظر ڈالی۔ ابھی رات کے 2 بج رہے تھے۔ اسے معلوم تھا کہ اب بس چند گھنٹے ہی سونا ہے۔ صبح کا سورج اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ طلوع ہوا تھا، مگر حویلی کے در و دیوار ابھی بھی خاموشی کی چادر اوڑے ہوئے تھے، کیونکہ رات گئے تک بارات کی تیاریوں کا شور رہا تھا اور ابھی تک سب لوگ تھکے ہارے نیند کی وادیوں میں گم تھے۔ ایمن تیار ہو کر ایان کے کمرے میں پہنچی تو وہاں کا منظر دیکھ کر اس کا خون کھول اٹھا۔ ایان خواب خرگوش کے مزے لے رہا تھا اور اس کے خراٹے پورے کمرے میں گونج رہے تھے۔ ایان اٹھو، 8 بج گئے، دیکھو میں تیار ہو گئی ہوں۔ ایمن نے اس کے کندھے سے پکڑ کر زور زور سے ہلایا، مگر ایان نے ایک لمبی انگڑائی لی اور کروٹ بدل کر کمبل سر تک تان لیا۔ یار ایمن، سونے دو نا، رات 3 بجے تو لیٹا ہوں، کوئی رکشہ کر لو تم پلیز۔ ایان کی نیند بھری آواز نے ایمن کی تمام امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ تم بہت بڑے ہو ایان، میں نے تم پر بھروسہ کیا تھا، نکمے کہیں کے۔ ایمن نے پیر پٹکا اور تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ اس نے اپنا پرس چیک کیا جس میں کل 500 روپے رکھے تھے۔ یا اللہ، اس میں تو شہر تک کا کرایہ بھی مشکل سے پورا ہوگا۔ وہ حویلی کی گیٹ سے باہر نکل آئی اور تیز تیز قدموں سے مین روڈ کی طرف بڑھ رہی تھی جہاں پبلک ٹرانسپورٹ کا سٹاپ تھا۔ کچھ دیر بعد ایک خستہ حال بس دھواں اڑاتی ہوئی وہاں رکی تو ایمن نے دل کڑا کر کے اس میں چھلانگ لگا دی۔ بس کے اندر تل دھرنے کی جگہ نہیں تھی۔ مردوں کی بھیڑ اور گرمی نے ایمن کا دم گھوٹنا شروع کر دیا تھا۔ وہ ایک کونے میں کھڑی ہو گئی۔ بس کے جھٹکوں نے اس کا حلیہ بگاڑ کر رکھ دیا تھا۔ اس کا پسینہ بہہ کر گردن تک آ رہا تھا اور دوپٹہ بار بار الجھ رہا تھا۔ یا اللہ، کہاں میں نے سوچا تھا کہ ایان کی گاڑی میں سکون سے جاؤں گی اور کہاں یہ ذلت اٹھانی پڑ رہی ہے۔ ایمن نے بڑبڑاتے ہوئے گھڑی دیکھی تو 8:30 بج رہے تھے۔ بس کی رفتار اتنی سست تھی کہ اسے لگا وہ کبھی نہیں پہنچ پائے گی۔ اسے وہ تمام ڈائلاگ یاد آ رہے تھے جو اس نے رات بھر رٹے تھے، مگر اس بھیڑ میں اسے سب کچھ بھولتا جا رہا تھا۔ جب وہ بس سے اتری تو اس کے پیر کانپ رہے تھے اور حلیہ ایسا تھا جیسے وہ انٹرویو دینے نہیں بلکہ کسی جنگ سے لڑ کر آئی۔ ایسے جلدی سے بالوں کو درست کرنے کی ناکام کوشش کی۔ اب اس کے سامنے شہر کی لمبی سڑک تھی اور وقت تیزی سے ریت کی طرح پھسل رہا تھا۔ بس اس کے دل میں ایک ہی دھن تھی کہ اسے میر گروپ کے آفس تک پہنچنا ہے۔ اس نے ایک رکشے والے کو ہاتھ دیا اور رکشہ ایمن کے اشارے پر ایک جھٹکے سے اس کے قریب آ کر رکا تو اس نے بغیر وقت ضائع کیے تیزی سے اس کے اندر بیٹھ گئی اور رکشہ شور مچاتا ہوا سڑک پر دوڑنے لگا۔ ایمن ابھی اپنی سانسیں درست کر رہی تھی کہ رکشے والے کے موبائل کی
घंटी बजी, इसने एक हाथ से हैंडल थामा और दूसरे से फोन कान से लगा लिया। और भली मानस, क्यों मेरा खून जला रही है? तुझे पता भी है कि शहर में रिक्शा चलाना कितना मुश्किल हो गया है। एमा ने खिड़की से बाहर देखते हुए इसकी गुफ्तगू सुनी तो कान वहीं लग गए। फोन की दूसरी तरफ से शायद किसी मुतालबे की बौछार थी, क्योंकि रिक्शा वाला बाकायदा चला रहा था और रोटी के पैसे पूरे नहीं हो रहे। घर का किराया सर पर खड़ा और तुम्हें इस महंगाई में शादी की सालगिरह मनानी है और गजरे भी चाहिए। कहाँ से लाऊं मैं इतने पैसे? क्या मैं रिक्शा भी बेच दूं? रिक्शा वाले ने गुस्से में एक जोरदार ब्रेक लगाया, जिससे एमन का सर सामने वाली नशिश से टकराते टकराते बचा। भाई साहब, जरा आराम से चलाएं। एमन ने डरते हुए इसे टोका, मगर रिक्शा वाला अपनी धुन में मगन था। देखो बख्तू, जिद मत करो। मैं शाम को खाली हाथ आऊंगा, मेरे पास फजूल खर्ची के लिए एक पाई भी नहीं है। तुम समझती क्यों नहीं हो कि गरीब की कोई सालगिरह नहीं होती? रिक्शे वाले ने फोन काटकर डैशबोर्ड पर पटका और ठंडी आह भरी। एमन इसके चेहरे के तासुरात देख रही थी, जिस पर बेबसी और दुख की लकीरें वाज़ेह थी। इसे अपनी वो दुआ याद आ गई जो उसने चंद घंटे पहले मुसल्ले पर बैठकर मांगी थी कि या अल्लाह, मुझे दूसरों की मदद करने के काबिल बना दे। इसने अपना पर्स खोला और वो 300 रुपये निकाले जो इसने इंटरव्यू की फाइल खरीदने के लिए बड़ी मुश्किल से बचा कर रखे थे। रिक्शा मीर ग्रुप के अजीमुल शान दफ्तर के सामने रुक गया। भाई साहब, ये ले अपना किराया, और ये 300 रुपये मेरी तरफ से अपनी बीवी के लिए गजरे और मिठाई ले जाइएगा। एमा ने रकम इसकी तरफ बढ़ाई तो रिक्शे वाले की आंखें हैरत से फैल गई। नहीं बाजी, आप तो खुद मुसाफिर लग रही हैं। इसने इनकार में सर हिलाया। अरे रख लें भाई साहब, आपकी बीवी बहुत खुश होगी। एमा ने जबरदस्ती पैसे इसके हाथ पर रखे और रिक्शे से नीचे उतर गई। रिक्शे वाला इससे ढेरों दुआएं देता हुआ नजरों से ओझल हो गया। एमन सड़क के किनारे खड़ी धूल उड़ते देख रही थी कि अचानक इसे याद आया कि इसके पास अब फाइल खरीदने के लिए 1 रुपया भी नहीं बचा। ओ नहीं एमन, ये तुमने क्या कर दिया? अब मैं इंटरव्यू में ये मुड़े तुड़े कागजात हाथ में पकड़ कर जाऊंगी। हातम ताई की बेटी बनने की क्या जरूरत थी तुम्हें? वो खुद को कोसने लगी। अब वहां वो बड़े बड़े लोग खड़े होंगे और मैं भिखारियों की तरह एक कागजात सीने से लगाए खड़ी रहूंगी। एमन ने अपना माथा पीटा और तपती सड़क पर खड़े होकर सोचने लगी। वाह एमन बीबी वाह, दूसरों की सालगिरह मनवा दी और अपनी नौकरी का जनाजा निकाल दिया। अब जाओ और बताओ अपने बॉस को कि मैंने फाइल के पैसे गजरों पर लुटा दिए। वो तो मेरा मुंह देखते ही बाहर निकाल देगा। एमन ने एक लंबी सांस ली और अपने इन कागजात को सीधा करने लगी जो बस की भीड़ में मुड़ चुके थे। इसे अपनी नादानी पर रोना भी आ रहा था, मगर अब तीर कमान से निकल चुका था। इसने हिम्मत जमा की और मीर ग्रुप के आलिशान इमारत की तरफ कदम बढ़ा दिए, जहां से अपनी तकदीर का सामना करना था, चाहे इसके पास फाइल हो या ना हो। इसके पास इसका वो दिल था जो दूसरों के दुख पर पिघल जाता था। एमन ने मीर ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के बुलंदोबाला शीशे के दरवाजे को धकेला तो अंदर की ठंडी हवा ने इसके पसीने में शराबूर वजूद को एक झरझरी सी दी। इमारत का अंदरूनी हिस्सा किसी महल का मंजर पेश कर रहा था, जहां कीमती संगमरमर और फानूस की रोशनियां आंखों को खैरा कर रही थी। वो अपने हाथों में मुड़े तुड़े कागजात दबाए अंदर की तरफ बढ़ी तो वहां मौजूद लड़कियों को देखकर इसके कदम वहीं जम गए। वहां खड़ी हर लड़की किसी मॉडल से कम नहीं लग रही थी। ब्रांडेड सूट, कीमती जूते और महंगे परफ्यूम्स की मिली जुली खुशबू ने फिजा को महका रखा था। एमन ने अपना सादा सूट और बस के धक्कों से बिखरे बालों पर नजर डाली तो इसे जमीन में गिर जाने की ख्वाहिश हुई। एक्सक्यूज मी, इंटरव्यू के लिए कहाँ जाना? एमन ने अपनी आवाज को जितना हो सका पुरएतमाद बनाते हुए रिसेप्शनिस्ट से पूछा। इस लड़की ने एमन को सर से पांव तक एक तनकीदी नजर से देखा और फिर निहायत बेरुखी से इशारा किया। दाएं तरफ कॉरिडोर में जाएं, वहां वेटिंग एरिया है। अभी टाइम में आप जाएं तो फ्रेश हो लें। रिसेप्शनिस्ट के लहजे में छुपी हकारत एमन को चुप गई। वो तेजी से कॉरिडोर की तरफ बढ़ी और वहां मौजूद वॉशरूम का बड़ा सा साइन बोर्ड देखकर अंदर दाखिल हो गई। दरवाजा खोलते ही एमन की आंखें हैरत से फैल गई और इसके मुंह से एक दबी सी चीख निकली, या अल्लाह, यहाँ के तो वॉशरूम भी हमारे कमरों से बड़े हैं। इसने दीवारों पर लगी कीमती टाइल्स और सुनहरी नलकों को छू कर देखा।
ऐसा लग रहा था जैसे وہ کسی دوسری دنیا میں آ گئی ہو۔ سامنے دیوار پر لگے قد آدم آئینے میں جب اس نے اپنا عکس دیکھا تو وہ خود ہی ڈر گئی۔ ہائے ایمن، یہ تمہارا کیا حال ہو گیا؟ بال ایسے اڑے تھے جیسے ابھی کسی طوفان سے مقابلہ کر کے آئی ہو۔ اس نے جلدی سے نلکا کھولا تو وہاں سے نیم گرم پانی نکلنے لگا۔ اس نے اپنے چہرے کو تھپتھپایا اور بالوں کو انگلیوں کی مدد سے درست کرنے لگی۔ وہ وہیں رکھے ہوئے مہنگے ہینڈ واش کی خوشبو سونگھنے لگی۔ واہ بھائی، یہاں تو صابن بھی عطر جیسا رکھا ہے۔ اس نے اپنے کاغذات کو سنبھالا اور آئینے کے ساتھ سامنے کھڑی ہو کر خود کو حوصلہ دینے لگی۔ دیکھو ایمن، گھبرانا نہیں ہے، تمہارے پاس ان جیسی فائل نہیں تو کیا ہوا؟ تمہارے پاس ٹیلنٹ ہے اور تم نے اتنی ساری دعائیں بھی تو مانگی ہیں۔ اللہ تمہیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ اس نے گہری سانس لی اور واش روم سے باہر نکل آئی۔ ویٹنگ ایریا میں پہلے سے موجود لڑکیاں آپس میں انگریزی میں گفتگو کر رہی تھیں، جنہیں سن کر ایمن کا رہا سہا اعتماد بھی متزلزل ہونے لگا۔ یہ سب تو سٹائلش ہے، مجھے کون رکھے گا یہاں؟ ایمن نے ایک کونے میں رکھی کرسی سنبھالی اور اپنے ہاتھ میں پکڑے کاغذات کو اپنے دوپٹے کے پلو سے صاف کرنے لگی۔ چلو ایمن، اگر نوکری نہ بھی ملی تو کم سے کم ایک غریب کی دعا تو ساتھ ہے نا۔ وہ بھی انہی سوچوں میں گم تھی کہ اس کا نام پکارا گیا۔ مس ایمن، آپ کی باری ہے، باس آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ایمن کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ اس نے کاغذات کو مضبوطی سے تھاما اور اس بڑے دروازے کی طرف بڑھ گئی جس کے پیچھے اس کی تقدیر کا فیصلہ چھپا تھا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ کرسی پر بیٹھا شخص اس کے لیے کتنا بڑا سرپرائز ثابت ہونے والا ہے۔ وہ بس اپنی پوری ہمت جمع کر کے قدم آگے بڑھا رہی تھی۔ اسے بس آج اپنا آپ ثابت کرنا تھا اور اس چکا چوند میں اپنی جگہ بنانی تھی، چاہے اس کے لیے اسے کتنے پاپڑ کیوں نہ بیلنے پڑے۔ اس نے دروازے پر دستک دی اور اندر سے آنے والی ایک جانی پہچانی بھاری آواز نے اسے مزید چونکا دیا۔ ایمن نے ہینڈل گھمایا اور اندر قدم رکھتے جیسے اس کے پیر زمین میں گر گئے۔ سامنے وہی شخص تھا جس سے وہ رات حویلی میں بری طرح لڑ چکی تھی اور اسے یونانی بندر کہہ کر آئی تھی۔ اب وہ وہاں پورے روب کے ساتھ باس کی کرسی پر براجمان تھا۔ اس کی نظریں ایمن پر پڑی تو اس کے لبوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ نمودار ہوئی، جسے دیکھ کر ایمن کو لگا کہ اب اس کا یہاں سے بخیریت نکلنا مشکل ہوگا، مگر وہ پیچھے نہیں مڑ سکتی تھی۔ اس نے سر اٹھایا اور اس کی نظروں میں نظریں ڈال کر کھڑی ہو گئی اور دل میں سوچا کہ اب جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ تو مس ایمن، یونانی بندروں کے بارے میں آپ کی تحقیق کہاں تک پہنچی ہے؟ شامیر نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگاتے ہوئے بڑے سکون سے سوال کیا اور اپنے ہاتھ میں پکڑا پین میز پر ٹک ٹک کرنے لگا۔ ایمن ایک لمحے کے لیے زور سے تھوک نگلا اور اپنے مڑے تڑے کاغذات کو میز کے ایک کونے پر ٹکاتے ہوئے بولی، سر دراصل تحقیق تو نہیں، لیکن جتنا میں جانتی ہوں وہ علم بھی ہر کسی کے پاس نہیں ہوتا۔ شامیر نے ایک ابرو چکائی۔ اچھا، تو ذرا ہمیں بھی اس نایاب علم سے فیضیاب کریں کہ یونانی بندر آخر بلا کیا ہے؟ ایمن نے گلا صاف کیا اور گویا سر دراصل میرے دادا کے سگے چچا، جو کہ اپنے وقت کے بہت بڑے سیاح تھے، وہ ایک عرصے تک یونان میں مقیم رہے تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ یونان کے ان علاقوں میں بندروں کی ایک ایسی نسل پائی جاتی ہے جو دکھنے میں تو بالکل انسانوں جیسے لگتی تھی، مگر ان کی خصلت یہ تھی کہ وہ دوسروں کا سامان ادھر ادھر کرنے اور اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے میں ماہر تھے۔ شامیر نے پین کے ٹک ٹک روکی۔ اچھا، تو وہ نسل اب کہاں ہے؟ کیونکہ میں تو اکثر یونان جاتا رہتا ہوں، مجھے تو ایسا کوئی نمونہ وہاں نظر نہیں آیا۔ ایمن نے افسوس بڑے لہجے میں سر ہلایا۔ سر، یہی تو المیہ ہے کہ وہ نسل اب بالکل ناپید ہو چکی ہے۔ میرے دادا بتاتے تھے کہ وہ بندر اتنے زیادہ ذہین ہو گئے تھے کہ انہوں نے خود کو انسانوں کے روپ میں ڈھال لیا اور پھر آہستہ آہستہ وہ معاشرے میں گھل مل گئے۔ شامیر نے ایک گہری سانس لی اور کرسی تھوڑی آگے کی طرف جھکائی۔ مس ایمن، آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کا یہ افسانہ کسی سستی فلم کی کہانی سے زیادہ کچھ نہیں ہے اور آپ یہاں ایک سنجیدہ جاب کے انٹرویو کے لیے آئی ہیں؟ ایمن نے فوراً پینترا بدلا۔ سر، یہ افسانہ نہیں بلکہ تاریخ ہے، اور تاریخ ہمیشہ تلخ ہوتی ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ میں گپے مار رہی ہوں تو آپ میرے دادا کے چچا کی وہ ڈائری منگوا کر دیکھ سکتے ہیں جو اب بھی ہماری حویلی کے پرانے صندوق میں محفوظ ہے۔ شامیر نے میز پر رکھے ان مڑے تڑے کاغذات کی طرف اشارہ کیا۔ اور وہ ڈائری بھی کہ ان کاغذات کی طرح خستہ حال ہے جو آپ انٹرویو کے لیے لائی ہیں؟ ایمن ایک دم اپنے کاغذات کے اوپر ہاتھ رکھ دیا۔
सर, कागजात की हालत पर मत जाएं, इन पर दर्ज मालूमात और इनके पीछे छुपी मेहनत पर जाएं। मैं तो एक इंटरव्यू के लिए बहुत अच्छी फाइल खरीदने वाली थी, मगर रास्ते में एक बहुत बड़ा इंसानियत का मसला दरपेश आ गया था, जिसकी वजह से मुझे वो रकम वहां खर्च करनी पड़ी। शामिर ने मजे से कुर्सी घुमाई। अच्छा, अब ये मत कहिएगा कि किसी यूनानी बंदर को बचाने के लिए आपने वो पैसे दे दिए। एमन ने तीखी नजरों से देखा। जी नहीं सर, वो एक गरीब रिक्शे वाले का मसला था जिसकी शादी की सालगिरह थी, और इसके पास अपनी बीवी के लिए गजरे खरीदने के पैसे नहीं थे। मुझे लगा कि एक खानदान की खुशी मेरे इस प्लास्टिक की फाइल से कई ज्यादा अहम है। शामिर की आंखों में एक लम्हे के लिए चमक आई और फिर वो दोबारा संजीदा हो गई। यानी आपके पास प्रोफेशनल प्रेजेंटेशन नहीं है और आपको लगता है कि आप इन कहानियों के बलबूते पर मीर ग्रुप में जगह बना लेंगी। एमन ने सीना तानकर जवाब दिया, सर, प्रोफेशनलिज्म सिर्फ फाइलों में नहीं होता, बल्कि इंसान की हाजिर दिमागी और काम करने के जज्बे में होता है। आप मुझे एक मौका देकर देखें, मैं आपको साबित कर दूंगी कि मैं इन तमाम ब्रांडेड सूट पहनने वाली लड़कियों से बेहतर काम कर सकती हूँ, जो बाहर बैठी सिर्फ खुशबुएं बिखेर रही हैं। शामिर ने खामोशी से इसे चंद लम्हों तक देखा और फिर एक कागज पर कुछ लिखकर फाइल बंद कर दी। ठीक है मिस एमन, आप बाहर जाकर इंतजार करें, मेरे मैनेजर आपको रिजल्ट बता देंगे। एमन ने कुर्सी छोड़ी और मुड़कर बाहर की तरफ बढ़ गई। इसके दिल में धक धक हो रही थी, मगर चेहरे पर वही जिद कायम थी। जैसे वो बाहर निकली, उसने एक लंबी सांस ली और अपने दिल पर हाथ रखा। हाय एमन, क्या क्या गप्पे मार आई? तो वहां तो वो सच में तुझे पागल समझ रहा होगा। वो वेटिंग एरिया में आकर बैठ गई, जहां दूसरी लड़कियां अब भी इसे अजीब नजरों से देख रही थीं। एमन ने अपना दुपट्टा ठीक किया और सोचने लगी कि अब अगर नौकरी ना मिले तो वापसी का किराया किससे मांगेगी, क्योंकि हातिम ताई की बेटी बनकर वो अपने आखिरी पूंजी तो लुटा चुकी थी। इसने एक नजर इस आलीशान ऑफिस की छत पर डाली और दिल ही दिल में मुस्कुराने लगी कि चाहे जो भी हो, शामिर की शक्ल इस वक्त देखने वाली थी जब मैंने इसे यूनानी बंदरों की तारीख सुनाई थी। इसे कल वाला मंजर भी याद आने लगा जब इसने हवेली में शामिर को यूनानी बंदर कहकर पूरी तरह जलील किया था। इसे यकीन था कि इतनी बदतमीजी के बाद कोई भी शरीफ इंसान इसे जॉब नहीं दे सकता था, और शामिर तो वैसे भी खड़ूस था। इसने एक लंबी ठंडी सांस ली और पेट पर हाथ रखा, जहां भूख के मारे चूहे बाकायदा रेस लगा रहे थे। अब अगर इसने मुझे जलील करके निकाल ही देना है तो क्यों ना जाते जाते इसके पैसों का कुछ नुकसान किया जाए। आखिर मेरा किराया और वो 300 रुपए भी तो इसकी वजह से जाया हुए ना। एमन ने शरारत से आंखें मटकाई और वहां से गुजरते हुए एक मुलाजिम को रोका। भाई, यहाँ कैंटीन किस तरफ है? इस मुलाजिम ने सीढ़ियों की तरफ इशारा किया तो एमन किसी मलका की तरह सर उठाए वहां पहुंच गई। कैंटीन क्या थी? पूरा एक आलीशान कैफेटेरिया था, जहां महंगी पेस्ट्रियों और ताज़ा कॉफी की खुशबू चारों तरफ फैली हुई थी। एमन ने काउंटर पर मौजूद लड़के को निहायत रौब से देखा, जो इसे किसी नई इफ्तार की तरह देख रहा था। जी बाजी, क्या चाहिए आपको? इस लड़के ने हैरत से पूछा। बाजी किसे कह रहे हो तुम? मैं सर शामिर की नई पर्सनल सेक्रेटरी हूँ, और सर ने मुझे भेजा है कि इनके लिए एक बेहतरीन सी ब्लैक कॉफी और मेरे लिए एक बड़ा सा चॉकलेट केक का पीस और एक कोल्ड कॉफी तैयार करो। वो लड़का एमन का रोब देखकर एकदम सीधा हो गया। ओह, आई एम सॉरी मैडम, मुझे पता नहीं था, मैं अभी सब कुछ तैयार करता हूँ। एमन ने गर्दन अकड़ाई और एक कोने में लगी आराम की कुर्सी पर बैठ गई। कुछ ही देर में इसके सामने तरोताजा केक और ठंडी कॉफी आ चुकी थी। एमन ने पहला निवाला मुंह में रखा तो इसे लगा जैसे वो जन्नत में पहुंच गई है। वाह भाई, यूनानी बंदर के पैसे सच में बहुत मीठे हैं, इसने दिल ही दिल में सोचा और फिर कॉफी का एक बड़ा घूंट भरा। इसे पता था कि नौकरी तो जानी है ही, इसलिए वो बगैर किसी डर के डट कर खा रही थी। एमन ने केक का आखिरी टुकड़ा खत्म किया और टिश्यू से मुंह साफ करते हुए काउंटर पर पहुंची। मैडम, आपका बिल। इस लड़के ने रसीद आगे बढ़ाई। एमन ने रसीद को ऐसे देखा जैसे वो कोई बेकार कागज हो। बिल? कैसा बिल? मैंने कहा ना, मैं शामिर साहब की सेक्रेटरी हूँ, ये सारा बिल सर के पर्सनल खाते में डाल दो, वो खुद ही सेटल कर लेंगे। अब क्या मैं यहाँ खड़े होकर इनसे पैसे मांगने जाऊंगी? वो लड़का घबरा गया। जी मैडम, बिल्कुल ठीक है, मैं सर के अकाउंट में लिख देता हूँ। एमन ने एक फातिहाना मुस्कुराहट के साथ इसे देखा और
पर्स कंधे पर लटकाया। शाबाश, ऐसे ही काम किया करो। अब मैं जा रही हूँ, सर मेरा इंतजार कर रहे होंगे। एमन वहां से ऐसी तेजी से निकली कि मुड़कर भी नहीं देखा। जैसे वो लिफ्ट में दाखिल हुई, इसकी हंसी छूट गई। हाय एमन, तू तो सच में हातम ताई की बेटी निकली। अब चाहे वो शामिर तुझे जॉब पर ना रखे, पर कम से कम पेट तो भर गया ना। वो लिफ्ट से बाहर निकली और सीधी इमारत के मेन दरवाजे की तरफ बढ़ी। इसके कदमों में अब एक अजीब सी तेजी थी। इसे लग रहा था कि इसने शामिर से अपना बदला ले लिया। वो एक बस में सवार हुई और खिड़की से बाहर देखते हुए मुस्कुराने लगी। इसे अपनी इस बहादुरी और चालाकी पर नाज हो रहा था। लेकिन 2 दिन बाद जब वो सेहन में बैठी, कजन्स के साथ बैठी दुल्हन की मेहंदी के डिजाइन पर बहस कर रही थी, तो उसके फोन की स्क्रीन रोशन हुई और एक अनजान नंबर से कॉल आई। हेलो मिस हेमन, मैं मीर ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज से बात कर रहा हूँ। आपको मुबारक हो, आपकी सिलेक्शन हो गई है। आप कल सुबह 9 बजे ज्वाइनिंग के लिए रिपोर्ट करें। फोन की दूसरी तरफ से आने वाली इस आवाज ने एमन के वजूद में खुशी की लहर दौड़ा दी और वो उछलकर खड़ी हो गई और पूरे घर में अपनी कामयाबी का ढंढोरा पीटना शुरू कर दिया। अगली सुबह वो निहायत सलीके से तैयार होकर मीर ऑफिस पहुंची तो इसके कदमों में एक फातिहाना रूप था। वो सीधी रिसेप्शन पर पहुंची और अभी अपना कार्ड बनवा रही थी कि कैंटीन वाला लड़का फिर वहां से गुजरा और इसे देखते ही ठटक कर रुक गया। अरे मैडम, आप इस लड़के की आवाज ने एमन के पैरों तले से जमीन निकाल दी। खामोश रहो भाई, क्यों मेरा पर्दा फाश कर रहे हो? एमन ने दांत पीसते हुए इसे चुप कराने की कोशिश की, मगर वो लड़का तो जैसे तैयार करके आया था कि आज हिसाब लेकर रहेगा। मैडम, अब सर के पास जाकर आप खुद ही भुगते। वो लड़का मुस्कुराता हुआ आगे निकल गया और एमन वहीं खड़ी पसीने पसीने होने लगी। अभी वो हिम्मत जमा कर रही थी कि शामिर के कैबिन से बुलावा आ गया। एमन ने लरजते हाथों से दरवाजा खोला तो शामिर कुर्सी पर बैठा एक फाइल देख रहा था। जी मिस एमन, सुना आपको यहाँ की कॉफी और एक केक बहुत पसंद आया। शामिर ने नजर उठाए बगैर पूछा। एमन ने थूक निकला और मेज के करीब आकर खड़ी हो गई। सर, वो दरअसल बात ये थी कि मुझे लगा आपने मुझे जॉब नहीं देनी, तो मैंने सोचा जाते जाते आपका थोड़ा सा मौशी नुकसान ही कर दूं। शामिर ने फाइल बंद की और कुर्सी घुमाकर इसे गौर से देखने लगा। तो क्या आपने ये सब बदले में किया था? एमन ने सर झुका लिया। नहीं सर, सच्ची बात तो ये कि मुझे बहुत जोर की भूख लगी थी और कल रिक्शा वाले की वजह से मेरी जेब बिल्कुल खाली हो गई थी। मेरे पास तो घर वापस जाने का किराया भी नहीं था, बस इसीलिए मैंने झूठ बोला कि मैं आपकी सेक्रेटरी हूँ। शामिर की आंखों में एकदम चमक उभरी और फिर वो जोरदार तरीके से हंस पड़ा। इसका कहकर पूरे कैबिन में गूंजने लगा। एमन इसे हैरत से देखने लगी, जैसे इसे यकीन ना रहा हो कि वही खड़ूस बॉस है। तो आपने अपनी भूख मिटाने के लिए पूरी कंपनी को बेवकूफ बना दिया, कमाल है। शामिर ने हंसते हुए कहा। एमन ने मासूमियत से हाथ जोड़े। सर प्लीज मुझे पुलिस के हवाले मत कीजिएगा, मैं तनख्वाह से पैसे कटवा दूंगी। शामिर दोबारा संजीदा हो गया। नहीं मिस एमन, इसकी जरूरत नहीं है। आपकी इस सच्चाई ने मुझे मुतासर किया, वरना लोग तो ऐसे मौकों पर सो बहाने बनाते हैं। लेकिन याद रहे कि आप यहाँ एक एचआर डिपार्टमेंट में काम करेंगे, वहां आपकी ये जुबान और सच्चाई दोनों बहुत काम आएंगे। एमन एक लंबी सांस ली और इसके चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कुराहट आ गई। शुक्रिया सर, आप इतने भी बुरे नहीं है। शामिर ने अबरूज कहा है। अच्छा तो करना बड़ा हूं मैं। एमन ने फौरन अपनी जुबान को लगाम दी। वो सर, लोग कहते हैं कि आप बहुत मसरूफ रहते हैं, बस यही। शामिर ने मुस्कुराकर सर हिलाया। ठीक है, आप जाइए और अपने काम पर तवज्जो दें। एमन कमरे से बाहर निकली तो इसे लगा जिससे इसके कंधों से एक बहुत बड़ा बोझ उतर गया हो। एमन ने अपनी नई मेज संभाली तो इसे मालूम था कि इसके लिए यहाँ काम करना किसी एडवेंचर से कम नहीं होगा। इसने अपना पहला टास्क उठाया और एक नई लगन के साथ अपने करियर का आगाज कर दिया। एमन ने एचआर डिपार्टमेंट में कदम रखते जैसे पूरे ऑफिस की फिजा बदल दी थी। इसकी हंसी और बातों ने वहां के खुश्क माहौल में जिंदगी भर दी और वो फाइलें संभालने से ज्यादा लोगों के दिल संभालने में माहिर निकली थी। चंद ही दिनों में से पता चल चुका था कि किस क्लर्क के घर में बेटी की शादी है और किस चपरासी का बच्चा बीमार है। एमन की इसी हर दिल अजीजी ने जहां बहुत सौ को इसका गर्विदा बना दिया था, वहीं कुछ आंखों में खटकने भी लगी थी। मैनेजर कादर साहब, जो बरसों से इस ग्रुप से वाबस्ता थे, एक कोने में खड़े अपनी साथी से सरगोशियां कर रहे थे। यार, मैंने अपनी जिंदगी के 20 साल
اس کمپنی کو دیے. میرا خواب تھا کہ اب میں اپنی بیٹی کو یہاں جگہ لگواؤں, پھر عزت کے ساتھ ریٹائر ہو جاؤں. مگر یہ کل کی آئی ہوئی لڑکی پتہ نہیں کہاں سے شامیر صاحب کی منظور نظر بن گئی اور میرے سارے منصوبوں پر پانی پھیر دیا گیا. قادر صاحب کے لہجے میں چھپی تلخی واضح تھی, مگر جیسے انہوں نے ایمن کو اپنی طرف آتے دیکھا, ان کے چہرے کے تاثرات ایک دم بدل گئے. ایمن جو چائے کا مگ لیے آ رہی تھی, قادر صاحب کی قریب رکی. ارے قادر صاحب, آپ اتنے اداس کیوں بیٹھے ہیں؟ کیا ہوا, خیریت تو ہے نا؟ قادر صاحب نے اپنی آنکھوں کے گوشے صاف کیے اور نہایت مظلومیت سے سر جھکا لیا. بیٹا کیا بتاؤں, بس مقدر کا لکھا ہے. گھر میں بیوی کی طبیعت ناساز ہے اور میرا گھر پر ہونا بہت ضروری ہے, مگر شامیر صاحب تو کسی کی سنتے نہیں ہیں. ایمن نے مگ میز پر رکھا اور فکر مندی سے اس کے قریب ہوئی. کیا مطلب شامیر صاحب نہیں سنتے؟ کیا آپ نے ان سے چھٹی کی بات کی؟ قادر صاحب نے ایک چھوٹا سسکا بھرا ہاں بیٹا کئی بار کہا, مگر وہ کہتے ہیں کہ ابھی کام کا بوجھ بہت ہے, کوئی چھٹی نہیں ملے گی. اب میں بہت مجبور ہوں, سمجھ نہیں آتا کہ گھر سنبھالوں یا نوکری. ایمن کا دل موم ہو گیا. اس نے جوش میں آ کر قادر صاحب کا ہاتھ تھاما. قادر صاحب آپ فکر کیوں کرتے ہیں, آپ جائیں اور اپنے گھر کے معاملات سنبھالیں. میں ہوں نا یہاں. قادر صاحب نے حیرت سے اسے دیکھا. مگر بیٹا اگر باس کو پتہ چلا تو وہ مجھے نکال دیں گے. ایمن نے سینہ تان کر جواب دیا. ارے آپ جائیں تو صحیح, میں HR میں ہوں, میں آپ کی چھٹی کا لیٹر ابھی اپروو کر دیتی ہوں. شامیر صاحب کو میں خود دیکھ لوں گی, وہ مجھ پر بہت بھروسہ کرتے ہیں. میں نے کہہ دوں گی کہ آپ کی طبیعت اچانک بگڑ گئی تھی. قادر صاحب کے دل میں لڈو پھوٹنے لگے, مگر بظاہر وہ ابھی معصوم بنے ہوئے تھے. بیٹا شامیر صاحب بہت سخت مزاج ہیں. ایمن نے لاپرواہی سے ہاتھ ہلایا. ارے وہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے, آپ بس اپنی بیوی کا خیال رکھیں. کل سے آپ بے شک دفتر نہ آئے, میں سب سنبھال لوں گی. قادر صاحب نے دل ہی دل میں اپنی بیٹی کے لیے راستہ ہموار ہوتا دیکھ کر ایک شیطانی مسکراہٹ دبائی اور ایمن کو دعائیں دیتے ہوئے وہاں سے کھسک لیے. ایمن سیدھی اپنی کرسی پر پہنچی اور ایک جوش کے ساتھ چھٹی کا کاغذ تیار کرنے لگی. اسے لگ رہا تھا کہ اس نے ایک بزرگ کی مدد کر کے بہت بڑا کارنامہ انجام دی ہے. وہ بھول گئی تھی کہ کارپوریٹ دنیا میں جذبات کی نہیں بلکہ قوانین کی اہمیت ہوتی ہے, اور شامیر جیسے باس کے سامنے ایسی منمانی مہنگی پڑ سکتی تھی. مگر ایمن اپنی دھن میں مگن تھی. اسے اس بات کی خوشی تھی کہ وہ کسی کی کام آئی ہے. اس نے فائل بند کی اور مسکراتے ہوئے شامیر کی کیبن کی طرف دیکھا, جہاں وہ کسی اہم میٹنگ میں مصروف تھا. ایمن نے سوچا کہ کل جب قادر صاحب نہیں آئیں گے تو وہ خود ہی سب سنبھالے گی اور شامیر کو پیار سے سمجھا دے گی. مگر اسے کیا معلوم تھا کہ قادر صاحب نے اس کے لیے کتنا بڑا گڑھا کھود دیا ہے, اور کل کا سورج اس کے لیے کوئی اچھی خبر لے کر نہیں آنے والا تھا. وہ اپنی سیٹ پر بیٹھی فائلیں پلٹ رہی تھی اور دل ہی دل میں خود کو شاباشی دے رہی تھی. ایمن, تم نے آج سچ میں حاتم طائی کی روح کو خوش کر دی ہے. اگلے دن جب سورج کی پہلی کرن نے میر گروپ کے شیشوں کو چھوا تو دفتر میں غیر معمولی ہلچل مچی ہوئی تھی, کیونکہ آج جرمنی سے ایک بہت بڑا وفد سرمایہ کاری کے سلسلے میں پہنچ رہا تھا. شامیر اپنے کیبن میں فائلوں کے ڈھیر کے درمیان گھرا ہوا بار بار گھڑی دیکھ رہا تھا اور اس کی پیشانی پر موجود لکیریں گہری ہوتی جا رہی تھیں. اس نے انٹر کام اٹھایا اور غصے سے بٹن دبایا. مس ایمن, قادر صاحب ابھی تک آفس کیوں نہیں پہنچے؟ ان کے پاس اس پروجیکٹ کا تمام ڈیٹا اور پریزنٹیشن کی فائلز ہیں. ایمن جو بھی اطمینان سے چائے کا مگ ہونٹوں سے لگانے والی تھی, شامیر کی گرجدار آواز سن کر اچھل پڑی. سر, وہ قادر صاحب کی طبیعت بہت ناساز تھی, ان کی اہلیہ بھی بیمار تھی, اس لیے میں نے انہیں رخصت دے دی. ایمن نے معصومیت سے جواب دیا تو دوسری طرف خاموشی چھا گئی جو طوفان سے پہلے کا سکون تھا. چند ہی لمحوں بعد شامیر کے کیبن کا دروازہ اتنے زور سے کھلا کہ پورے فلور پر موجود ملازمین کی نظریں وہاں جم گئی. شامیر غصے سے تمتماتا ہوا ایمن کی میز کے سامنے کھڑا تھا. تم نے کیا کہا؟ تم نے انہیں چھٹی دے دی؟ تم ہوتی کون میرے مینیجر کو میری اجازت کے بغیر رخصت کرنے والی؟ کیا تمہیں اندازہ بھی ہے کہ وہ میرے غیر ملکی وفد کانفرنس روم میں بیٹھ چکا ہے اور ہمارے پاس دکھانے کو کچھ نہیں ہے؟ شامیر کی آواز پورے ہال میں گونج رہی تھی. ایمن کے ہاتھ سے چائے کا مگ چھوٹتے چھوٹتے بچا. سر, وہ بہت پریشان تھے اور میں نے سوچا کہ HR میں ہونے کے ناطے میں یہ فیصلہ کر سکتی ہوں. ایمن نے لڑتی ہوئی آواز میں صفائی پیش کرنے کی کوشش کی, مگر شامیر کا غصہ آسمان کو چھو رہا تھا. تم نے سوچا تمہارے پاس دماغ ہے,
بھی تو تم سوچو گی تم جیسی نااہل اور غیر ذمہ دار لڑکی کو یہاں رکھنا ہی میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ کیا تم یہاں کہانیاں سنانے آئی ہو یا کم میں ڈبونے کے لیے؟ قادر نے تمہیں بیوقوف بنایا اور تم بن گئے، کیونکہ تم ایک جاہل لڑکی ہو جس سے یہ نہیں پتا کہ پروفیشنلزم کیا ہوتا ہے۔ شامیر نے سب کے سامنے اسے جھاڑ دیا۔ ایمن کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ سر پلیز سب کے سامنے تو ایسے نہ کہیں، میں نے تو صرف ان کی مدد کی تھی۔ شامیر نے میز پر ہاتھ مارا۔ خاموش ہو جاؤ، بالکل خاموش۔ تم نے ہماری مہینوں کی محنت پر پانی پھیر دیا۔ وہ وقت اب واپس جا رہا ہے اور اس کا نقصان کروڑوں میں ہے۔ تم ابھی اور اس وقت یہاں سے دفع ہو جاؤ، مجھے تمہاری صورت بھی نہیں دیکھنی۔ شامیر نے حقارت سے اشارہ کیا تو ایمن کا ضبط ٹوٹ گیا۔ وہ تیزی سے اپنی چیزیں سمیٹنے لگی۔ جب یہ پورا آفس اسے تماشائی بن کر دیکھ رہا تھا، وہ روتی ہوئی لفٹ کی طرف بھاگی اور جب باہر نکلی تو اسے تپتی دھوپ میں اپنی بےعزتی کی طرح چبھ رہی تھی۔ اس نے سڑک کنارے کھڑے ہو کر بینچ پر بیٹھ کر زور زور سے رونا شروع کر دیا۔ 20 دن کی اتنی محنت، راتوں کو جاگ کر کی گئی تیاری اور وہ خواب جو اس نے بنے تھے، سب ایک پل میں بکھر گئے۔ میرا 20 دن کا کرایہ بھی برباد ہوا اور اوپر سے اتنی گالیاں کھائیں۔ وہ یونانی بندر تو سچ میں جلاد نکلا، اس نے میری ایک نہ سنی۔ ایمن نے اپنے آنسو پونچھے اور رکشہ روک کر گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ پورے راستے وہ قادر صاحب کی عیاری اور شامیر کی بے رحمی کے بارے میں سوچتی رہی۔ اسے سوچا تھا کہ وہ انڈیپینڈنٹ بنے گی، اپنے لیے وہ مہنگے بیگ خریدے گی، مگر یہاں تو اس کی عزت ہی نیلام ہو گئی تھی۔ گھر پہنچتے وہ کسی سے بات کیے بغیر اپنے کمرے میں گھس گئی اور اندر سے کنڈی چڑھا لی۔ ماں نے اسے جاتے دیکھا تو دروازہ پیٹا مگر اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ بستر پر اوندے منہ لیٹ کر سسکیاں بھرتی رہی۔ اس سے بار بار شامیر کے وہ الفاظ یاد آ رہے تھے کہ تم ایک جاہل لڑکی اور تمہیں یہاں رکھنا میری غلطی تھی۔ عزت نے موبائل کو زور سے دیوار پر مارنے کا سوچا مگر پھر رک گئی۔ وہ خود کو کوس رہی تھی کہ کیوں وہ قادر صاحب کی باتوں میں آئی اور کیوں اس نے حاتم طائی بننے کی کوشش کی۔ اس نے تکیے میں منہ چھپا کر خود سے عہد کیا کہ اب وہ کبھی کسی پر بھروسہ نہیں کرے گی اور نہ ہی کبھی شامیر جیسے مغرور انسان کے سامنے سر جھکائے گی۔ اگلی صبح جب سورج کی پہلی کرن ایمن کے کمرے کی کھڑکی سے چھن کر اس کے سوجے ہوئے چہرے پر پڑی تو وہ ایک گہری آہ بھر کر اٹھی۔ اس کا دل اب بھی گزشتہ روز کی ذلت سے بوجھل تھا اور وہ تہیہ کر چکی تھی کہ آج سارا دن بستر سے نہیں نکلے گی۔ تبھی تکیے کے پاس رکھے موبائل نے پیپ کی آواز کی اور ایمن نے بیزاری سے ہاتھ بڑھا کر اسکرین روشن کی۔ جیسے اس کی نظر میسج پر پڑی، اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور وہ ایک جھٹکے سے بستر پر سیدھی بیٹھ گئی۔ معزز صارف، آپ کے اکاؤنٹ میں 1 مہینے کی تنخواہ اور بونس کی رقم منتقل کر دی گئی ہے۔ ایمن نے میسج کو 2-3 بار پڑھا جیسے اسے اپنی نظروں پر یقین نہ آ رہا ہو۔ ہائے، یہ کیا 20 دن کا کام کیا اور تنخواہ پورے مہینے کی اور اوپر سے بونس؟ ایمن نے حساب لگایا تو اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا۔ وہ بستر پر کھڑی ہو کر اچھلنے لگی اور اپنے دوپٹے کو ہوا میں لہراتے ہوئے کمرے میں ناچنا شروع کر دیا۔ واہ بھئی واہ، شامیر صاحب لگتا ہے اس کا دل بندر جیسا نہیں بلکہ انسانوں والا ہے۔ اس نے میری ساری بےعزتی کا کفارہ ادا کر دیا۔ ایمن نے فوراً آئینہ دیکھا اور اپنی بکھری ہوئی زلفوں کو سنوارنے لگی۔ اب تو میں وہ بیگ بھی لے لوں گی اور سب بچوں سے پیزا بھی کھلاؤں گی۔ اسے کل کی ساری گالیاں اور وہ تپتی سڑک کی ذلت ایک پل میں بھول گئی تھی۔ ادھر میر گروپ کے آفس میں شامیر اپنے کیبن میں سر تھامے بیٹھا تھا جبکہ پرسنل اسسٹنٹ نے اندر قدم رکھا۔ سر، وہ قادر صاحب کے بارے میں جو آپ نے انکوائری کی تھی اس کی رپورٹ آ گئی ہے۔ شامیر نے سر اٹھایا۔ سر، قادر صاحب نے اپنی بیٹی کو اس سیٹ پر لانے کے لیے جان بوجھ کر ایمن کو غلط گائیڈ کیا تھا۔ ان کی اہلیہ بالکل ٹھیک ہے، وہ کل اپنی بیٹی کے ساتھ شاپنگ مال میں دیکھے گئے تھے اور وہ ڈیٹا والی فائل بھی انہوں نے جان بوجھ کر اپنے لاکر میں چھپا دی تھی تاکہ ایمن پھنس جائے۔ اسسٹنٹ کی بات سن کر شامیر کی مٹھیاں بھیج گئی اور اس کا چہرہ غصے سے تمتمانے لگا۔ اس ایمن کی وہ باتیں یاد آنے لگیں کہ اس سے رکشے والی کی سالگرہ منوائی تھی، وہ کتنی سادہ لوٹ سچی تھی اور میں نے اسے جاہل کہہ دیا۔ شامیر کو اپنے آفس میں ایمن کی کمی شدت سے محسوس ہونے لگی تھی۔ اسے وہ شور، وہ کہہ کے اور وہ یونانی بندر والی باتیں یاد آنے لگی تھی جس نے اس کے خشک دفتر کو زندگی دی تھی۔ اس نے فوراً اپنا فون اٹھایا اور ایمن کا نمبر ڈائل کیا۔ دوسری طرف ایمن جو اس وقت شاپنگ کے خواب دیکھ رہی تھی، فون بجتا دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ اس بندر کا فون، کہیں پیسے واپس تو نہیں مانگ رہا؟ اس نے ہمت کر کے فون اٹھایا۔ مس ایمن، میں شامیر بات کر رہا ہوں۔
शामिर के लहजे इस पर बहुत धीमा था। जी वो तो मुझे पता है, क्या मेरी तनख्वाह भी वापस लेनी है? एमन ने तीखे लहजे में पूछा। नहीं मिस एमन, मुझे सब पता चल गया, कादिर साहब की चालाकी भी और आपकी सच्चाई भी। मैंने आपसे माजरत करना चाहता हूँ, मैंने आप पर बहुत गलत इल्जाम लगाए। शामिर की माजरतें एमन को एक लम्हे के लिए खामोश कर दिया। सर आपको पता है मैं कितना रोई थी, आपने सबके सामने मुझे जाहिल कहा। एमन की आवाज में अब भी शिकवा था। मुझे अंदाजा है और इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप कल से दोबारा ज्वाइन करें। आपकी जगह यहाँ कोई नहीं ले सकता। और हाँ, बोनस मैंने इसलिए दिया था कि आप अपनी वो लोगों की मदद करने वाली ख्वाहिशें भी पूरी कर सकें। शामिर की बात सुनकर एमन के चेहरे पर एक बड़ी सी शरारती मुस्कुराहट आ गई। अच्छा ठीक है, मैं आ जाऊंगी, लेकिन याद रहे अब अगर आपने दोबारा मुझ पर गुस्सा किया तो मैं आपके अकाउंट से पूरे कैंटीन का बिल भरवा दूंगी। शामिर दूसरी तरफ हंस पड़ा। मंजूर है मिस एमन, अब बस कल वक्त पर पहुंच जाइएगा। एमन ने फोन काटा और एक लंबी सांस ली। चलो भाई एमन, अब तो शामिर ने खुद हार मान ली है। अब इसे पता चलेगा कि इस हातिम ताई की बेटी से पाला पड़ा। वो खुशी से दोबारा नाचने लगी और सेन की तरफ भागी जहाँ इसके छोटे कजन्स खेल रहे थे और इसका इरादा था कि आज वो सबको अपनी जेब से पिज्जा खिलाएगी। एमन ने दोबारा दफ्तर ज्वाइन तो कर लिया, मगर इसके कहकों की वो खनक अब भी खो गई थी। वो अपनी मेज पर खामोशी से काम करती और जब भी शामिर सामने से गुजरता वो नसें झुकाकर किसी फाइल में पनाह ढूंढने लगती। शामिर को ये खामोशी किसी जहर की तरह लग रही थी और इसने कई बार कोशिश की कि एमन वही पुरानी वाली जिद्दी लड़की बन जाए, मगर एमन का जवाब सिर्फ जी सर और जी बेहतर तक महदूद हो गया था। एक दोपहर शामिर ने हिम्मत जमा की और इसकी मेज के पास आकर रुका। मिस एमन, क्या ये फाइल्स आज मुकम्मल हो जाएंगी? एमन ने फाइल से नजरें हटाए बगैर जवाब दिया। जी सर, मैं कोशिश कर रही हूँ। शाम तक टेबल पर होंगी। शामिर ने गहरी सांस ली और कुर्सी खींचकर इसके सामने बैठ गया। एमन, क्या तुम अब भी मुझसे नाराज हो? देखो, मैंने माफी मांग ली थी। एमन ने पहली बार इसकी आंखों में देखा। सर आप बॉस हैं, आपको माफी मांगने की जरूरत नहीं है। शामिर का चेहरा नदामत से झुक गया। देखो, मैं तुम्हारे लिए कैंटीन से वही चॉकलेट केक मंगवाया है जो तुम्हें पसंद है। एमन के लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आई। शुक्रिया सर, पर अब मैं झूठ बोलकर केक नहीं खाती। शामिर इसकी मासूमियत पर दिल ही दिल में फिदा होने लगा। वो जानबूझकर सब ऐसी मीटिंग से रखता जहां एमन का होना जरूरी होता। कभी लैपटॉप की फाइल्स ठीक करवाने के बहाने इसे घंटों अपने कैबिन में बिठाए रखता और कभी नई पॉलिसियों पर इसकी राय मांगता। इस गुर्बत ने शामिर के दिल में पोजेसिव होने का जज्बा बेदार कर दिया और वो एमन को किसी और से बात करते देखकर बेचैन होने लगता। एक दिन शामिर अपने कैबिन से बाहर निकला तो उसकी नजर एचआर डिपार्टमेंट के एक नौजवान क्लिक जुबैर पर पड़ी, जो एमन की मेज के पास खड़ा था और दोनों हंस हंस कर बातें कर रहे थे। एमन जुबैर की किसी बात पर खिलखिलाकर हंस रही थी और जुबैर इसकी बातों में पूरी तरह मगन था। शामिर के अंदर जैसे आग लगी, इसकी मुठ्ठियां भिंच गई और माथे पर गुस्से की रगें उभर आईं। वो तीखे कदमों से चलता हुआ अपने कैबिन में गया और इंटरकॉम पर इतने जोर से बटन दबाया कि एमन हड़बड़ाकर सीधी हो गई। मिस एमन फौरन मेरे कैबिन में आए। शामिर की गरजदार आवाज सुनकर एमन का हंसता हुआ चेहरा एकदम स्पाट हो गया। वो घबराई हुई कैबिन में दाखिल हुई तो देखा कि शामिर खिड़की के पास पुष्ट किए खड़ा है। जी सर, आपने बुलाया? शामिर एक झटके से मुड़ा और उसके चेहरे का गुस्सा देखकर एमन की कदम वहीं रुक गई। मिस एमन, क्या आपको यहाँ बातें करने की तनख्वाह मिलती है? यह हंसने का कोई मुकाबला चल रहा है? शामिर की आवाज में बला की सख्ती थी। एमन हक्का बक्का रह गई। सर वो तो जुबैर साहब एक फाइल के सिलसिले में आए थे और बस एक लतीफा सुना दिया। शामिर ने मेज पर हाथ मारा। जुबैर साहब, फाइल के सिलसिले में लतीफे सुनाए जाते हैं क्या? या तुम्हें अंदाजा है कि बाहर कितना काम पड़ा है और तुम एक गैर मर्द के साथ बैठकर यूं कह के लगा रही हो जैसे ये कोई दफ्तर नहीं बल्कि तुम्हारे घर का सेहन हो। एमन की आंखों में हैरत और गुस्से की मिलीजुली लहर उभरी। सर आप मुझ पर चिल्ला क्यों रहे हैं? मैंने अपना सारा काम वक्त पर खत्म कर लिया और जुबैर मेरे सीनियर हैं, इनसे बात करना कोई गुनाह नहीं है। शामिर इनके करीब आया और इसकी आंखों में झांक कर बोला, मेरे सामने जुबान मत चलाओ, मैं तुम्हारा बॉस हूँ और मैं तय करूंगा कि तुम किससे कितनी बात करोगी। मुझे ओछापन बिल्कुल पसंद नहीं है कि मेरी कंपनी के मुलाजमा यूं हर एक के साथ घुल मिल जाए। एमन का दिल भर आया। आप फिर से वही कर रहे हैं ना सर, आपको मेरी खुशी बर्दाश्त नहीं होती। शामिर ने इसके दोनों कंधे पकड़ लिए।
خوشی کی بات نہیں ہے ایمن، بات یہ کہ میں تمہیں کسی اور کے ساتھ اس طرح ہنستے ہوئے نہیں دیکھ سکتا۔ تم یہاں صرف کام کرنے آئی ہو اور بس شامر کا لہجہ جتنا غصے والا تھا، اس کی آنکھوں میں اتنی ہی بے چینی تھی۔ ایمن نے ایک جھٹکے سے اپنے کندھے چھڑائے۔ آپ بہت عجیب ہیں شامر صاحب، کبھی آپ اتنے نرم بن جاتے ہیں اور کبھی آپ کا وہی پرانا جلاد جاگ جاتا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں یہاں بیٹھ کر گناہ کر رہی ہوں تو بے شک مجھے دوبارہ نکال دیں، میں اپنی عزت نفس پر سودا نہیں کروں گی۔ ایمن روتی ہوئی کیبن سے باہر نکل گئی۔ شامر وہیں کھڑا اپنی سانسیں بحال کرنے لگا۔ اسے احساس ہوا کہ وہ حسد کی آگ میں جل رہا تھا۔ اسے ایمن کا کسی اور کی طرف دیکھنا بھی زہر لگ رہا تھا۔ ایمن نے اپنی میز پر آ کر سامان سمیٹنا شروع کر دیا۔ اسے لگا کہ شامر اب کبھی نہیں بدلے گا اور اس کی پوزیسونیس اب اس کا دم گھوٹنے لگی تھی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ شامر کا یہ غصہ نفرت ہے یا وہ محبت جب شامر کے قابو سے باہر ہوتی جا رہی تھی۔ شامر اپنے کیبن میں بے چینی سے ٹہل رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس نے ایک بار پھر سب خراب کر دیا ہے، مگر ایمن کو کسی اور کے ساتھ دیکھنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ اس نے میز پر پڑی قیمتی گھڑی اٹھا کر دیوار پر ماری اور فرش پر بیٹھ گیا۔ اسے اپنی جاہو چشمت سے زیادہ اس لڑکی کی ایک مسکراہٹ کی ضرورت تھی جب شاید اس نے ہمیشہ کے لیے کھو دی تھی۔ ایمن نے پرس اٹھایا اور دفتر سے باہر نکل گئی۔ اسے لگا کہ ایک یونانی بندر اب ایک شکاری بن چکا ہے جو اسے اپنی گرفت میں رکھنا چاہتا ہے، اور ایمن کو اپنی آزادی سب سے زیادہ پیاری تھی۔ شامر کو جب احساس ہوا کہ ایمن اس کا ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلی گئی ہے تو اس دن سے اٹھا اور اپنے کیبن کا دروازہ زور سے کھولتا ہوا ایمن کی خالی میز کی طرف دیکھ کر باہر کی طرف بھاگا۔ پورا سٹاف اسے اس طرح بھاگتے ہوئے حیرانی سے دیکھ رہا تھا۔ ایمن ابھی سڑک پر نکلی تھی کہ شامر نے پیچھے سے اس کو آواز دی، ایمن رک جاؤ۔ ایمن نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو شامر دیوانہ وار اس کی طرف آ رہا تھا۔ وہ جلدی سے مڑی اور جانے لگی، لیکن شامر کے اگلے الفاظ نے ایمن کے قدم زمین سے جکڑ دیے۔ رک جاؤ ایمن، میں تم سے محبت کرتا ہوں، اگر تم چلی گئی تو میں خود کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ ایمن حیرانی سے اسے دیکھنے لگی۔ اسے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ شامر اس کے قریب آ چکا تھا۔ ہاں یہ سچ ہے ایمن، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ ایمن کا حلق خشک ہو گیا۔ وہ ہکلا کر بولی، آپ کیا بکواس کر رہے ہیں سر؟ شامر نے کوٹ کی جیب سے ایک مخملی ڈبیا نکالی اور اسے کھول کر ایمن کے سامنے کر دیا، جس میں ہیرے کی ایک خوبصورت انگوٹھی جگمگا رہی تھی۔ یہ بکواس نہیں ہے ایمن، میں تمہیں اس دن سے پسند کرنے لگا ہوں جب تم نے چارجر کے لیے مجھ سے لڑائی کی تھی۔ مجھے تمہاری یہ بے باکی، تمہاری یہ سچائی اور دوسروں کے لیے تمہارے تڑپتا ہوا دل بہت پسند ہے۔ میں تمہیں اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا ہوں۔ کیا تم اس یونانی بندر کی مالکن بننا پسند کرو گی؟ شامر نے اسے براہ راست پرپوز کیا تو ایمن کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور اسے لگا جیسے زمین گردش کر رہی ہے۔ وہ کئی سیکنڈ تک ساکت کھڑی رہی، جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو کہ یہ وہی شخص ہے جو چند منٹ پہلے اس پر چلا رہا تھا۔ سر آپ مذاق کر رہے ہیں نا؟ ایمن نے تھوک نگلتے ہوئے پوچھا۔ شامر نے اس کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کی مگر ایمن پیچھے ہٹ گئی۔ میں مذاق نہیں کر رہا ایمن، مجھے تمہارے سوا کوئی نظر نہیں آتا، اور اگر تم نے انکار کیا تو میں سچ میں یونان کے جنگلوں میں چلا جاؤں گا۔ شامر کے لہجے میں ایک چھوٹی سی شرارت ابھری تو ایمن کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ آ گئی، مگر اس نے فوراً اسے چھپایا۔ اسے لگ رہا تھا کہ یہ اس کی کسی ادھورے ناول کا کوئی سین ہے جو حقیقت بن کر اس کے سامنے آ کھڑا ہوا ہے، مگر یہ کوئی خواب نہیں تھا بلکہ حقیقت تھی۔ اس گھر میں ایک بار پھر وہی شور، وہی ڈھولک کی تھاپ اور وہی گہما گہمی لوٹ آئی تھی، مگر اس بار یہ کسی کزن کی بارات نہیں بلکہ ایمن کی اپنی منگنی کی تقریب تھی۔ گھر کے در و دیوار کو بڑکے کمکوں سے اسے سجایا گیا جیسے کوئی دلہن ہو، اور سارا اور ایان پورے گھر میں ادھم مچا رہے تھے، اور ایمن اپنے کمرے میں آئینے کے سامنے بیٹھی سرخ جوڑے میں کسی پری سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ وہ بار بار اپنی انگلیوں کو دیکھ رہی تھی جہاں آج شامر کے نام کی انگوٹھی سجنے والی تھی۔ سارا نے کمرے میں داخل ہوتے سیٹی بجائے، واہ بھئی ایمن، مان گئے تمہارے ٹیلنٹ کو، میر انڈسٹریز کے مالک کو تو تم نے سچ مچ اپنا بندر بنا لیا۔ ایمن نے اسے تکیہ مار کر خاموش کرایا، چپ کر جاؤ سارا، مجھے ابھی بھی یقین نہیں آ رہا کہ یہ سب سچ ہے۔ اب جب اسے دالان میں لایا گیا تو سامنے شامر سوٹ بوٹ میں ملبوس پورے جاہو جلال کے ساتھ بیٹھا تھا، مگر اس کی نظریں صرف ایمن پر جمی تھی، جیسے وہ دنیا کی ہر چیز سے بے نیاز ہو گیا ہو
اور جب انگوٹھیاں بدلنے کا وقت آیا تو شامیر نے ایمن کا ہاتھ نرمی سے تھاما۔ ایمن نے انگوٹھی اس کی انگلی میں پہناتے ہوئے اس کے قریب جھک کر دھیمی آواز میں سرگوشی کی۔ سر، اب وہ کینٹین کا بل معاف ہو جائے گا نا؟ شامیر نے اس کی بات سن کر ایک بھرپور کہکا لگایا اور اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر سب کے سامنے بلند کر دیا۔ مس ایمن، اب سے آپ میری کمپنی کے نہیں بلکہ میری زندگی کی بھی باس ہیں۔ آپ بل کٹیں گی؟ نہیں، بلکہ پورے اکاؤنٹ آپ کے نام ہوں گے۔ حویلی کا دالان تالیوں سے اور کہکوں سے گونج اٹھا۔ ایمن کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ اسے اپنی شناخت، اپنی آزادی اور اپنا پیار سب مل چکا تھا، کیونکہ اس کا اپنا یونانی بندر اب اس کا محافظ بن چکا تھا۔ ایان نے پیچھے سے آواز لگائی، اب تو پیزا پارٹی بنتی ہے۔ ایمن باجی، شامیر نے مسکرا کر ایان کی طرف دیکھا۔ بالکل ایان، آج پوری حویلی کے لیے پیزا میری طرف سے ہوگا۔ ایمن نے شامیر کی آنکھوں میں دیکھا جہاں صرف محبت اور مان تھا۔ اسے احساس ہوا کہ زندگی کی سب سے بڑی جیت وہی ہوتی ہے جہاں آپ اپنی سچائی اور معصومیت کو کھوئے بغیر اپنی منزل پا لیں۔